बैठ जाओ भाई, बैठ जाओ, बैठ जाओ। कोई खड़ा ना रहे, कोई खड़ा ना रहे, सारे हजरात तशरीफ रखें। कोई खड़ा ना रहे, सारे बैठ जाएंगे, सारे बैठ जाएंगे, बाद मान लेंगे। बैठ जाओ भाई, बैठ जाओ सारे। वाले दोस्त अभी खड़े हुए हैं, आप बैठ जाएं। बैठ जाओ भाई, बैठ जाओ भाई, बैठ जाओ, बैठ जाओ। बैठ जाओ भाई, आप बैठ जाओ, आपसे कहा जो है बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ भाई, कोई खड़ा ना रहे, बैठ जाओ भाई, बैठ जाओ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि अल्लज़ी युदब्बिरु अल-अम्र ويفصل ويدبر ويهدي ويضل ويحيي ويميت فعال لما يريد يفعل ما يشاء هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض وقال تعالى إن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يا أبا سفيان جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وجعل الذل والصغار على من خالف أمري وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم
میرے محترم بھائی اور دوستو، پوری امت مسلمہ اس وقت بے شمار مسائل کا شکار ہے، اور پوری انسانیت انگنت مسائل کا شکار ہے، اور خاص طور پر ہمارا دیش جہاں اللہ نے ہمیں پیدا کیا، جہاں آنکھ کھولی، جہاں پروان چڑھے، وہ شکستہ کشتی کی طرح ہو چکا ہے جو اب ڈوبی اب ڈوبی، جس کشتی کے ناخدا ہی بھاگ چکے ہوں، جس کشتی کے مسافر خود برمے لے کر اپنی ہی کشتی میں چھید کر رہے ہوں، اس کے بعد بان اپنے ہاتھوں سے پھاڑ رہے ہوں، اس کے پھٹے اپنے ہاتھوں سے اکھیڑ رہے ہوں، تو ناو خدا سے کیا گلا اور ملاح سے کیا گلا؟ یہاں تو ہر مسافر کے ہاتھ میں برما ہے، اور وہ جس کشتی پہ سوار ہے اسی میں ہی چھید کر رہا ہے، اسی کے ہی پھٹے اکھاڑ رہا ہے، تو ملاح کو کیا گالی دوں اور ملاح کا گلا کیا کروں؟ تو سارے ہی اپنے آپ کے دشمن بن چکے ہیں، پوری امت اور خاص طور پر ہمارا دیش بے شمار بڑے دکھی کربناک مسائل میں گھرا ہوا ہے۔ جو لوگ ہمارے مسائل حل نہیں کر سکتے، جن کے ہاتھ میں نہ ہماری زندگی ہے نہ موت ہے، نہ ہمارا امن ہے نہ ہمارا رزق ہے، ان سے ہم سب نے امیدیں باندھی ہوئی ہیں، انہیں کی چوکھٹوں پہ سجدے ہیں، یا انہیں کے خلاف جلسے جلوس ہیں، گالیاں ہیں، کچھ حکمرانوں کو اپنا ملجا و ماوا سمجھ کے ان کی چوکٹ پہ ایمان بیچ رہے ہیں، ضمیر بیچ رہے ہیں، دنیا کے چند سکے اکٹھے کر رہے ہیں، اور میرے ان بھائیوں کو یہ خبر نہیں ہے کہ ایک ذات ہے جو نیند سے پاک ہے، اونگ سے پاک ہے، ظلم کی اس کے ہاں بڑی پکڑ ہے، بددیانتی اور خیانت سے وہ غافل نہیں ہے۔ یہاں عام طور پر وہ کچھ نہیں کہتا، لیکن ایک دن اس نے رکھا ہوا ہے جس دن وہ کھرے کھوٹے کو الگ کرے گا۔ یہاں تو دونوں ہی نظام چلتے رہتے ہیں، ایک دن آگے ہے۔ ولا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون، جو کچھ ظلم تم کر رہے ہو تمہارا رب اس سے غافل نہیں ہے، تو پکڑ کیوں نہیں ہے؟ انما یؤخرهم لیوم تشخص فیہ الابصار، جس دن آنکھیں پھٹ جائیں گی، مہطعین مقنعی رؤوسہم لا یرتد الیہم طرفہم وافئدتہم ہوا، جس دن دل اچھل کے منہ کو آئیں گے، کلیجے اچھل کے منہ کو آئیں گے، آنکھیں پھٹ جائیں گی اور وجود دہل جائیں گے، تو لرزہ بر اندام ہر انسان ہوگا۔ وجاء ربک والملک صفا صفا، اور اللہ اپنے فرشتوں کے ساتھ آ جائے گا، ویحمل عرش ربک فوقهم یومئذ ثمانیہ، آٹھ فرشتوں نے عرش کو تھاما ہوا ہوگا۔ فیصلے کا دن وہ ہے، یہاں نہیں ہے۔ یہ فیصلے کا جہان ہوتا تو کبھی حسین کا سر کٹ کے نیزے پہ نہ چڑھتا، اور کبھی شمر فاتحانہ تلوار نہ لہراتا، اور کبھی ابن زیاد فتح کے جھنڈے نہ گاڑتا، اور کبھی حسین کا کٹا ہوا سر ابن زیاد کے سامنے نہ رکھا جاتا۔ یہ جزا سزا کا جہان ہوتا تو قیامت اسی وقت قائم ہو جاتی جب آل رسول کا خون سستا کیا جا رہا تھا، اور ان کے معصوم بچوں کے سر کاٹ کے نیزوں پر چڑھائے جا رہے تھے۔ اگر یہ جزا سزا کا جہان ہوتا تو بجلیاں کوند جاتی، آسمان ٹوٹ پڑتا، زمین پھٹ جاتی، زمین شق ہو جاتی،
پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے، سمندروں میں آگ لگ جاتی، لیکن میرے رب نے فرمایا ہے یہاں نہیں، آگے۔ اذا وقعت الواقعہ، آئے گا وہ دن، لیس لوقعتہا کاذبہ، جتنا مرضی انکار کرو جھٹلا دو، اس نے آنا ہے، آنا ہے، آنا ہے، اسے کوئی روک نہیں سکتا۔ خافضۃ الرافعہ، اس دن پتہ چلے گا عزت والا کون ہے، ذلیل کون ہے۔ وہ کیسے آئے گا؟ اذا رجت الارض رجا، زمین تھر تھرائی، وبست الجبال بسا، فکانت ہبا منبسا، اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو ہوئے اور ریت ہو کے ہوا میں اڑ گئے، وکنتم ازواجا ثلاثا، اور تم تین حصوں میں تقسیم ہو گئے، فاصحاب المیمنہ ما اصحاب المیمنہ، اور وہ جن کے سیدھے ہاتھ میں کتاب آئے گی، کیا بڑی شان والے لوگ ہیں، وہ صحاب المشعمتی ما صحاب المشعمہ، جن کے الٹے ہاتھ میں کتاب آئے گی، کتنے ہلاک ہونے والے وہ لوگ ہیں۔ والسابقون السابقون اولئک المقربون، اور جو میرے مقرب ہیں ان کی تو بات ہی چھوڑو، وہ تو لوگ ہی بڑے اونچے ہیں، وہ تو بڑے عالی مقام لوگ ہیں۔ فیصلہ بھائیو آگے آ رہا ہے، یہاں نہیں، یہ تو دھوکہ ہے، حقیقت آگے ہے۔ الحاق، وہ حقیقت، ایک دم سناٹا، ایک آئے الحاق، ایک آئے اور پھر سناٹا، سائرن بجا، خاموشی چھا گئی، سب تو لمبے والے گھبرائے کیا ہوا، پھر اس سے زیادہ خوفناک سائرن کی آواز آئی، الحاق، کیا ہے وہ حقیقت، اور پھر ایک دم خاموشی، اور پھر سناٹا، اور پھر دل گھبرائے، یہ کیا ہے، پھر اس کے پیچھے ایک اور آواز آئی، وما ادراك ما الحاقة، تمہیں خبر بھی ہے، تمہیں خبر لگ بھی نہیں سکتی، وہ حقیقت کیا حقیقت ہے، وہ کیا ہے، وہ کیا ہے، وہ حقیقت، یہ لمبا دھوکا ہے، تو پھر حقیقت میرے رب کیا ہے؟ اگر یہ سب کچھ دھوکا ہے، یہ عزت یہ ذلت، یہ عزت یہ ذلت، یہ جھنڈے یہ کھریرے، یہ مال یہ ملک، یہ فقر یہ دینا، یہ بیماری یہ صحت، یہ زندگی یہ موت، یہ بڑائی یہ چھوٹائی، یہ نشیب یہ فراز، یہ بلندی یہ پستی، یہ شہرت یہ گمنامی، اگر یہ سب کچھ دھوکا ہے تو پھر حقیقت کیا ہے؟ تو حقیقت اللہ بتاتا ہے جس نے بنایا ہے۔ فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ، ایک آواز آئے گی، حقیقت اب شروع ہو گئی ہے، وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ، زمین آسمان یہ زمین اور پہاڑ اکھڑ جائیں گے، فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً، ایک آواز پر یہ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ، آج وہ حقیقت آ گئی، کیسے آئی، وَانشَقَّتِ السَّمَاءُ، آسمان پھٹا، فَهِيَ يَوْمَئِذٍ وَاحِيَةٌ، وہ لیرا لیرا ہو گیا، وَالْمَلَكُ عَلَىٰ أَرْجَائِهَا، فرشتے کناروں پر چلے گئے، وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ، آٹھ فرشتوں نے عرش کو پکڑا ہوا ہے اور وہ زمین کے اوپر اتر آئے، اور اللہ کا عرش سروں پہ چھا گیا، يَوْمَئِذٍ تُعْرَضُونَ، اور میں اور آپ اللہ کے سامنے پیش ہو گئے، لَا تَخْفَى مِنْكُمْ خَافِيَةٌ، آج چھپ نہ چاہو چھپ نہ سکو گے، بھاگ نہ چاہو بھاگ نہ سکو گے، عین المفر عین المفر، چھپو چھپ نہیں سکتے، طاقت سے نکلنا چاہو نکل نہیں سکتے، فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان، آج اللہ خود آیا ہوا ہے، فرشتے ہیں، جی یومئذ بجہنم، جہنم بھڑکتی آئی، اور ازلفت الجنۃ للمتقین، جنت مہکتی ہوئی آئی، ونضع الموازین القسط، ترازو آیا، وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا بُلْصَرَاتَ آیا، وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا، اللہ اور فرشتے آئے، اور پھر میں اور آپ بھی آئے، فَلَمْ نُغَادِرْ يَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ، پہاڑ ہٹ گئے، وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً، زمین پلین ہو گئی، صاف ستھری، قَاعًا صَفْصَفًا، لَا تَرَى فِيهَا عِوَجًا وَلَا أَمْتًا، نہ کوئی کھڈا، نہ کوئی پہاڑ، نہ کوئی اونچائی، نہ نیچائی، برابر
وحشرناہم اللہ نے قبروں سے اٹھایا فلم نغادر منہم احدا ایک بھی پیچھے نہ بچا ایک بھی پیچھے نہ بچا کیوں لقد احصاہم گھیرے میں اللہ نے لیا ہوا ہے اور کیا کیا ہوا ہے وعدہم عدا وعدہم عدا وعدہم عدا ایک ایک دانہ گن کے رکھا ہوا ہے ایک ایک گن کے رکھا ہے بھاگ نہیں سکتا چھپ نہیں سکتا طاقت سے نکل نہیں سکتا جھوٹ نہیں بول سکتا کوئی عذر نہیں پیش کر سکتا وہ آگے دن آ رہا ہے جب اللہ فرمائے گا وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ آج مجرم الگ کیے جائیں آج شمر اور حسین کا فیصلہ ہوگا دنیا میں نہیں آج ابن کربلاؤں کے فیصلے آج ہوں گے آج حق اور باطل کا یہاں زانی بھی رہے گا نکاح والا بھی چلے گا شرابی بھی رہے گا شربت والا بھی رہے گا ظالم بھی جیے گا مظلوم بھی جیے گا عادل بھی جیے گا ظالم بھی جیے گا دیانتدار پر بھی سورج نکلے گا اور رشوت خور پر بھی سورج نکلے گا ملاوٹ کرنے والا بھی رات کو آرام سے سوئے گا حلال کھانے والا بھی رات کو آرام سے سوئے گا دھوکہ دینے والے کے لیے بھی رات چھا جائے گی اور دیانتدار کے لیے بھی رات چھا جائے گی ترازو غلط تولنے والا کبھی ترازو بولے گا نہیں گاہک کو بتائے گا نہیں یہ تیرے ساتھ ڈنڈی مار رہا ہے صحیح تولنے والے کو کوئی بڑھ کے ملنے والا نہیں ہے اور ڈنڈی مارنے والے پر کوئی قیامت ٹوٹنے والی نہیں ہے نماز نہ پڑھنے والا بھی سو جائے گا اور عشاء پڑھنے والا بھی سو جائے گا رات کو چوری کرنے والے کو بھی رات چھپا لے گی رات کو ڈاکہ ڈالنے والے کو بھی رات چھپا لے گی اور ہیروئن بیچنے والے کو چرس بیچنے والے کو بھی رات چھپا لے گی اور رات کو تہجد میں رونے والے کو بھی رات چھپا لے گی مسلح پہ آہیں بھرنے والے کو بھی رات چھپا لے گی اللہ سے آہوزاریاں کرنے والے کو بھی رات چھپا لے گی اور گھنگرو باندھ کے ناچنے والے کو بھی رات ناچنے والے کو بھی رات چھپا لے گی گانے بجانے والوں کو بھی رات چھپا لے گی اور رات کو اٹھ کے آہوزاریاں کرنے والوں کو بھی رات چھپا لے گی صحیح فیصلے کرنے والوں کا قلم بھی چلتا رہے گا اور غلط فیصلے کرنے والے کے قلم کی سیاہی خشک نہ ہوگی اس کا قلم بھی ایسا ہی چلے گا جیسے دیانتدار کا قلم چلتا ہے غلط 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 سائن کرنے والا غلط ایف آئی آر کاٹنے والا محرر غلط ایف آئی آر لکھوانے والا غلط جھوٹا مقدمہ دائر کروانے والا اور اس مقدمے کی پیروی کرنے والا وکیل اور اس پر گواہیاں دینے والے ان سب کے لیے دن بھی چڑھے گا رات بھی آئے گی پھر ایک دن آئے گا وہ ٹل نہ سکے گا پھر ان پر ایک رات آئے گی جو ڈھل نہ سکے گی اور اللہ کے ماننے والوں کا سورج چڑھے گا جو کبھی غروب نہ ہوگا ان پر رات آ نہیں سکتی اندھیرے ان کو چھپا نہیں سکتے غم ان کے قریب نہیں آ سکتے دکھ ان کے پاس گزر ان کے پاس سے بھی گزر نہیں سکتے کہ انہوں نے اللہ کو راضی کر لیا اور اللہ ان سے راضی ہو گیا لا ظلم اليوم آج ظلم نہیں ہے آج فیصلہ ہوگا وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ وہ دنیا تھی کہ سب چلتا تھا ادھر ہو جاؤ میرے ماننے والے ادھر ہو جاؤ نافرمان ادھر ہو جاؤ پاک دامن میرے سائے میں آ جاؤ زانی شرابی دھوپ میں چلے جاؤ سجدے کرنے والے ادھر آ جاؤ متکبر ادھر چلے جاؤ روزے رکھنے والے ادھر آ جاؤ کھانے والے ادھر روزہ کھانے والے ادھر جاؤ میرے نبی کی غلامی کرنے والے ادھر آ جاؤ میرے نبی کے سے ٹکرانے والے ادھر چلے جاؤ فیصلہ تو آگے آ رہا ہے یہ فیصلے کا جہان نہیں ہے یہ امتحان کا جہان ہے پوری امت انسانیت مسائل کا شکار ہے اور میرے بھائیو وہ اپنے مسائل کو حل کرنا چاہتے ہیں صرف پیسے کے ساتھ یا حکمرانوں کے ذریعے سے اللہ کی قسم نہ پیسے سے مسئلہ حل ہوگا نہ حکمران مسئلہ حل کر سکیں گے مسئلے کا حل ایک ہے کہ اللہ رسول کو اپنی زندگی میں داخل کرو اللہ اس کے رسول کو اپنی زندگی میں داخل کرو
اپنے بازاروں میں اللہ کی پسندیدہ تجارت لاؤ، اپنے حبیب کی تجارت لاؤ، اپنے کھیتوں میں اللہ کا حکم زندہ کرو، نبی کا طریقہ زندہ کرو، اپنے گھروں میں، شادی میں، سیاست میں، حکومت میں، مال میں، فقر میں، عزت میں، گمنامی میں، شہرت میں، بیماری میں، صحت میں، وہ کرو جو اللہ چاہتا ہے، وہ کرو جو اللہ چاہتا ہے، وہ کرو جو اللہ کا نبی بتاتا ہے، تو پھر اللہ تمہارے ساتھ ہے، کیونکہ یہ دھرتی نہ میری نہ تیری، نہ میری نہ تیری، چھوڑ گئے، ہمارے باپ دادا بھی قبروں میں جا کے سو گئے، بڑی بڑی زمینوں کے دعوے کرنے والے چار ہاتھ قبر میں پڑے ہوئے ہیں، ان کی مٹی بھی، ان کی ہڈیاں بھی مٹی بن چکی ہوں گی، اور ایک دن میرا آپ کا بھی طے ہے جب موت جھٹکا دے کے گھرائے گی، اور ایک دن طے ہے جب کفن پہنایا جائے گا، اور ایک دن طے ہے جب کندھوں پہ اٹھایا جائے گا، وہ گھڑیاں مقرر ہیں جب مٹی کے سپرد کیا جائے گا، اور وہ دن مقرر ہے جب مٹی کی چادر اوڑھ کے سونا ہوگا، اور وہ دن مقرر ہے جب اپنے ہی اوپر مٹی ڈال کے دبا رہے ہوں گے اور دفن کر رہے ہوں گے، اور وہ دن مقرر ہے جب کیڑے پورے وجود کو کھا رہے ہوں گے اور ہڈیوں کو قبر کی گرمی پگھلا رہی ہوگی، پھر وہ ہڈیاں بھی چورا چورا بن جائیں گی، وہ کھانے والے کیڑے بھی مر جائیں گے، اور اندر یوں لگے گا جیسے کوئی ریت کی مٹھی پڑی ہو، بہت بڑی شاہی کا مالک چند مٹھی خاک ہے، بہت بڑے حکمران، بہت بڑی وزارت، بہت بڑی صدارت چند مٹھی مٹی ہے، فقر گمنامی چند مٹھی مٹی ہے، بڑے بڑے دولت کے انبار چند مٹھی مٹی ہے، اور فقر فاقے کی مصیبتیں چند مٹھی مٹی ہے، بہت بڑی شہرت چند مٹھی خاک ہے، بہت بڑی گمنامی چند مٹھی خاک ہے، بڑے حسن و جمال کے جلوے چند مٹھی خاک ہے، بڑی طاقت شہزوریاں چند مٹھی خاک ہے، چند مٹھی خاک ہے، دنیا کے سب سے بڑے فاتح چنگیز خان کی بڑی طاقت شہزوریاں چند مٹھی خاک ہے، چند مٹھی خاک ہے، دنیا کے سب سے بڑے فاتح چنگیز خان کی قبر کا کسی کو نہیں پتا کہاں ہے۔ تو میرے بھائیو، بہت بڑا مجمع آیا ہے، اور یہ قبولیت کی گھڑی ہے کہ اللہ عید پر دعائیں قبول فرماتا ہے، روزے کی وجہ سے، رات کے قیام کی وجہ سے، میں سب سے درخواست کرتا ہوں بھائیو، اللہ اس کے رسول سے صلح کرو، حکمرانوں پر امید چھوڑ دو، ان کے خلاف جلسے جلوس نکالنا چھوڑ دو، ان کو گالیاں دینا، برا بھلا کہنا چھوڑ دو، اللہ سے صلح کرو، ان الارض للہ، زمین اللہ کی، کوئی ہے اللہ کے سوا وارث، هل تعلم له سميا، کوئی ہے اللہ کی ٹکر کا زمین میں، هل تعلم له سميا، کوئی ہے اللہ کے برابر آسمان میں، هل تعلم له سميا، کوئی ہے اللہ جیسا مشرق میں، هل تعلم له سميا، کوئی ہے اللہ جیسا مغرب میں، هل تعلم له سميا، کوئی ہے اللہ جیسا شمال میں، هل تعلم له سميا، کوئی ہے اللہ جیسا جنوب میں، هل تعلم له سميا، کوئی ہے اللہ جیسا فضا میں، هل تعلم له سميا، کوئی ہے اللہ جیسا ماضی میں، هل تعلم له سميا، کوئی ہے اللہ جیسا حال میں، هل تعلم له سميا، کوئی ہے اللہ کی ٹکر کا مستقبل میں، هل تعلم له سميا، کوئی ہے اللہ کے مقابلے میں سمندروں میں، هل تعلم له سميا، کوئی ہے اللہ کے مقابلے میں پہاڑوں میں، هل تعلم له سميا، کوئی ہے اللہ کی ٹکر کا دریاؤں میں، هل تعلم له سميا، کوئی ہے اللہ کے مقابلے کا صحراؤں میں، هل تعلم له سميا، کوئی ہے اللہ کے مقابلے کا میدانوں میں، هل تعلم له سميا، کوئی ہے اللہ کے مقابلے کا شہروں میں، هل تعلم له سميا، کوئی ہے اللہ کے مقابلے کا افریقہ میں، هل تعلم
السمیہ کوئی ہے اللہ کے مقابلے کا؟ ایشیا میں ہل تعلم لہ السمیہ کوئی ہے اللہ کے مقابلے کا؟ یورپ میں ہل تعلم لہ السمیہ کوئی ہے اللہ کے مقابلے کا؟ جنوب امریکہ میں ہل تعلم لہ السمیہ کوئی ہے اللہ کے مقابلے کا؟ شمالی افریقہ میں ہل تعلم لہ السمیہ کوئی ہے اللہ جیسا؟ کوئی ہے اللہ جیسا؟ کوئی ہے؟ ارونی ارونی ارونی، میرا اللہ کہتا دکھاؤ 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 کون ہے تمہارے رب جیسا؟ وہ الذی فی السماء الہ وفی الارض الہ، آسمانوں کا بادشاہ بھی اللہ ہے اور زمینوں کا بادشاہ بھی اللہ ہے، للہ ملک السماوات والارض، زمین آسمان کی بادشاہی اللہ کی ہے، قل اللہم مالک الملک، بتاؤ پاکستان والوں کو ساری کائنات کا مالک اللہ ہے، اللہ کو مسائل میں لاؤ، تاجر اپنے مسئلے حل کرنا چاہتے ہیں تو سیاستدانوں کے پاس نہ جاؤ، اللہ کے آگے جھکو، زمیندار اپنے مسئلے حل کرنا چاہتے ہیں حکومت کے پاس نہ جاؤ، اللہ کے سامنے جھکو، عورتیں اپنے مسئلہ حل کرنا چاہتی ہیں اللہ کے سامنے جھکو، زمیندار اپنا مسئلہ حل کرنا چاہتے ہیں اللہ کے سامنے جھکو، غریب اپنا مسئلہ حل کرنا چاہتے ہیں اللہ کے سامنے جھکو، مالدار اپنے مسائل حل کرنا چاہتے ہیں اللہ کے سامنے جھکو، صوبے والے اپنے مسائل حل کرنا چاہتے ہیں اللہ کے سامنے جھکو، دیہاتوں والے اپنے مسائل حل کرنا چاہتے ہیں اللہ کے سامنے جھکو، شہروں والے اپنے مسائل حل کرنا چاہتے ہیں اللہ کے سامنے جھکو، پہاڑوں والے اپنے مسائل حل کرنا چاہتے ہیں اللہ کے سامنے جھکو، اللہ کو ساتھ لے لو، اللہ کو ساتھ لے لو، اللہ کو ساتھ لے لو، میرا رب کہتا ہے الیس اللہ بکاف عبدا، کیا میں اکیلا تمہیں کافی نہیں ہوں؟ کیا میں اکیلا تمہیں کافی نہیں ہوں؟ الیس اللہ بکاف عبدا، کیا میں اکیلا تمہارے لیے کافی نہیں ہوں؟ اِن ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، میں تمہاری مدد کروں تو کون ہے، کون ہے تم پہ غالب آنے والا؟ کون ہے تمہیں ذلیل کرنے والا؟ کون ہے تمہیں شکست دینے والا؟ وَإِن يَخْذُلْكُمْ، اور میں ہی تمہیں چھوڑ دوں، فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِ، پھر کس کو بلاؤ گے میرے بعد؟ کون آئے گا میرے بعد؟ کون کرے گا تمہاری مدد؟ کون اس سفینے کو کنارے پر لگائے گا؟ کون اس ڈوبتی قوم کو حق کنارے تک پہنچائے گا؟ کون ذلت و پستی میں ڈوبے ہوئوں کو عزت سے ہم کنار کرے گا؟ کون بجلیوں کو لائے گا؟ کون پانیوں کو لائے گا؟ سارے دیش مسائل میں روشنیاں بجھ گئیں، دریا خشک ہو گئے، قدرتی وسائل ختم ہو گئے، یہ میرے رب کا فیصلہ ہے، اس لیے ہے، اس لیے ہے، فما ربک بظلام للعبید، تیرا رب ظلم نہیں کرتا، تیرا رب ظلم نہیں کرتا، نہیں کرتا، ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ پیپلز پارٹی کی وجہ سے نہیں ہو رہا، یہ مسلم لیگ کی وجہ سے نہیں ہو رہا، یہ قاف نون کا چکر نہیں ہے، یہ سیاستدانوں کا چکر نہیں ہے، یہ طارق جمیل کا جرم ہے، یہ سارے 10-15 ہزار مجمع کا جرم ہے، اور یہ 18 کروڑ انسانوں کا جرم ہے جنہوں نے اپنے رب سے بغاوت کر دی ہے، رب سے بغاوت ہے، حکومت کہاں سے آئے گی، حکومت کیا کر سکے گی؟ اللہ کو ساتھ ملا لو، اللہ کو ساتھ ملا لو، آج اللہ روٹھا ہوا ہے، وہ روٹھنے کے باوجود بھی، ناراض ہونے کے باوجود بھی کیا معاملہ کرتا ہے اپنے بندوں کے ساتھ؟ ما من یوم الا والبحر یستعذن ربہ فی ان یغرق ابن آدم، روزانہ سمندر کہتا ہے یا اللہ مجھے اجازت دے میں چڑھ جاؤں، اسلام آباد گلگت تک ایک کو زندہ نہ چھوڑوں، سب کو بہا دوں، سمندر کو آنے میں تو لمبے تک لگ جائیں گے 2-4-10 گھنٹے، زمین جس پر تلمبا قائم ہے، والارض تستأذن فی ان تبتلعہ، زمین کہتی ہے یا اللہ اجازت دے میں ان کو نگل جاؤں،
والملائكة تستأذن في أن تعاجله وتهلقه. فرشتے کہتے ہیں یا اللہ مجھے اجازت دے, ہمیں اجازت دے, ہم اتر جائیں اور ان سب باغیوں کے سر اڑا دیں. یہ زمین جب زمین پہ زنا ہوتا ہے تو یہ کپ کپاتی ہے, جب زمین پر قوم لوط والا فیل ہوتا ہے تو یہ زمین لرز اٹھتی ہے اور فرشتے ڈر کے آسمانوں کی طرف چلے جاتے ہیں کہ یہ قوم اب عذاب کا شکار ہوئی کہ ہوئی, ہوئی کہ ہوئی. اور جب دھرتی پر ظلم ہوتا ہے تو پہاڑ بھی ریت بننے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, جب ناحق قتل ہوتا ہے تو پہاڑ بھی ریزہ ریزہ ہونے کے قریب ہوتے ہیں, سمندر کا پانی ابلنے اچھلنے میں آ جاتا ہے کہ یا اللہ مظلوم کی گردن کٹ رہی ہے, مظلوم ایک برادری ہے, ہندو قتل کرو, کافر قتل کرو, دہریہ قتل کرو, کسی عیسائی کو قتل کرو, کسی یہودی کو قتل کرو, کسی کا بے گناہ قتل اللہ کے آسمان کو ہلا کے رکھ دیتا ہے کہ اللہ صرف مسلمانوں کا نہیں ہے. الحمدللہ رب العالمین, سب تعریفیں اس اللہ کی جو سارے عالمین کا رب ہے, سارے عالمین کا رب ہے. جہاں کوئی بے گناہ قتل ہوتا ہے وہاں زمین آسمان کپ کپا اٹھتے ہیں, ہر طرح اٹھتے ہیں, اور ظالم کا ظالم کے لیے دو گناہ ایسے ہیں, دو گناہ ایسے ہیں, دو گناہ ایسے ہیں, دو گناہ ایسے ہیں جن کی پکڑ فوری ہے. دو گناہ ایسے ہیں جن کی پکڑ فوری ہے, ماں باپ کی نافرمانی, ایک ظلم, ایک ماں باپ کی نافرمانی, ایک ظلم, ایک ماں باپ کی نافرمانی. جاؤ بھیم میاں چنو کی عدالتوں میں دیکھو کتنے جھوٹے مقدمے قائم کیے جا چکے ہیں, جاؤ خانے وال کی عدالتوں میں دیکھو کتنے جھوٹے مقدمے قائم کیے جا چکے ہیں, جاؤ ملتان کی عدالتوں میں دیکھو یہ جھوٹے مقدمے کس نے قائم کیے ہیں, اسی دیش کے لوگوں نے کیے ہیں. اور کتنے وکیل ہیں جو جھوٹے کیس لڑ رہے ہیں, یہ وکیل کہاں سے آئے ہیں, اسی دیش کے ہیں. کتنے جج ہیں جو اپنے عدل کو چند سکوں پہ بیچ رہے ہیں, یہ جج کہاں سے آئے ہیں, یہ اسی ملک سے ہیں. یہ اٹھ کے قاتل کلاشن کو اس کے برست مار رہا ہے, یہ یہودی آیا ہے, یہ اسرائیل کا ایجنٹ آیا ہے, یہ امریکہ کا ایجنٹ آیا ہے, یا یہ وہی ہے کلمہ پڑھنے والا کلمہ پڑھنے والے کے سینے میں خنجر اتار رہا ہے, گولیاں اتار رہا ہے. پوری دنیا میں نہیں دیکھا کہ بوریوں میں لاشیں بند کر کے پھینک کے چلے جائیں, معصوم بچوں کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے چلے جائیں, معصوم بچوں کو مار کر اس کے اوپر بھنگڑے ڈالیں. پوری دنیا میں ایسا ظلم نہیں دیکھا, ہے تو اسی دھرتی پر ہے. کیوں بنایا تھا پاکستان, کس لیے بنایا تھا, دفاع کرتے نہ بناتے, ہندوستان ہی رہتا. اس آزادی سے تو غلامی اچھی تھی, اس آزادی سے تو ہم غلام اچھے تھے کہ جہاں صوبہ صوبے کو قتل کر رہا ہے, قوم قوم کو قتل کر رہی ہے, بھائی بھائی کو قتل کر رہا ہے, چند مرلے زمینوں پر ایک ماں کی پیٹ, ایک ماں کے پیٹ سے جنم لینے والے سگے بھائی آپس میں بات نہیں ہے, کلام نہیں ہے, مقدمے بازیاں ہیں, پڑوسی پڑوسی کو نہیں جانتا ہے. ماں ذلیل ہے اولاد کے ہاتھوں, باپ ڈر کے چھپتا پھرتا ہے اولاد کے ہاتھوں, کدائیں کتے طرح پے نہ جاوے, کدائیں وٹ نہ لگے ہلکے کتے کی طرح. باپ چھپتے پھر رہے ہیں کہ اولاد ہلکے کتے بن گئے. تو امریکہ مرد آباد, یہ امریکہ نے کیا ہے یا میں نے اور آپ نے خود کیا ہے, یہ میرے تیرے ہاتھوں کی کمائی ہے. یہاں ایک ظلم کا میرے نبی کا فرمان ہے, ایک آدمی مظلوم قتل ہو جائے, ایک آدمی مظلوم قتل ہو جائے, وہ یہودی ہے, وہ عیسائی ہے, وہ ہندو ہے, وہ سکھ ہے, وہ کافر ہے, وہ دہریہ ہے, وہ شرابی ہے, وہ زانی ہے, وہ جواری ہے, ایک آدمی, آدمی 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 مسلمان نہیں, آدمی
ایک آدمی بے گناہ قتل ہو جائے اور اس کے قتل کرنے پر ساری دنیا کی رائے ہو, مار دیو مار دیو مار دیو. 700 کروڑ انسان, ایک کم 700 کروڑ انسان, اس وقت دنیا میں 7 ارب انسان ہیں, ایک کم 7 ارب انسان کہتے ہیں اس کو مار دو. مارنے والا ایک ہوگا, دو ہوں گے, 10 ہوں گے. 7 ارب نے کہا مار دو. 7 ارب ہوں, 7 خرب ہوں, 700 خرب ہوں, میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ایک بے گناہ قتل پر اگر پوری دنیا کے انسان متفق ہو گئے ہاں مار دو, تو اس ایک کے بدلے میں اللہ سب کو جہنم میں ڈال دے گا. کہ ہم نے کس کی گردن پہ چھری پھیری ہے جسے اللہ نے بنایا. ایک کافر دہریہ ابراہیم علیہ السلام کا مہمان بن گیا. ابراہیم علیہ السلام نے کھانا رکھا, اس نے روٹی کا لقمہ توڑ کے منہ میں ڈال دیا. ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا بسم اللہ تو پڑھ. وہ کہنے لگا میں تو اللہ کو جانتا ہی نہیں. ابراہیم علیہ السلام نے روٹی اٹھا لی, اٹھ جا, میں اللہ کے منکر کو روٹی نہیں کھلا تھا. وہ دروازے تک نہیں پہنچا کہ جبریل آ گیا کہ اے ابراہیم منکر تو میرا تھا, 70 سال سے میں تو روٹی کھلا رہا تھا, تو ایک وقت کی نہ کھلا سکا. اسے واپس بولا, اسے روٹی کھلا, یہ میرا اس کا معاملہ ہے, مجھے مانتا ہے یا نہیں مانتا, تیرے ذمے تھا روٹی کھلانا کہ تیرے پاس بھیجا تھا. یہ ایک کافر کے ساتھ اللہ کا معاملہ ہے. میرے بھائیو ساری دھرتی ہماری خون خون ہو چکی ہے, سارا بازار دھوکہ ملاوٹ پر آ چکا ہے, سارا بڑا تاجر سود پر آ چکا ہے. پہلے بینک سود لیتے تھے, آج جس نادان کے پاس 4 پیسے اکٹھے ہوتے ہیں وہ سود لینا شروع کر دیتا ہے, سود پہ قرضے دینا شروع کر دیتا ہے. کدھر جائیں؟ حکمرانوں کو برا میں کیسے کہوں؟ میرے تو 18 کروڑ داغدار ہیں, میں خود داغدار ہوں, میں خود داغدار ہوں, میں پہلے داغدار ہوں, میں اپنی پاکیزگی بیان نہیں کرتا. ہم سب داغدار ہیں, ہم سب کو توبہ کی ضرورت ہے. میرے بھائیو قوموں کو ڈبونے میں صرف حکمرانوں کا قصور نہیں ہوتا, قومیں اس وقت ڈوبتی ہیں جب سارے اپنے سفینے کو ڈبونے کے لیے بر میں ہاتھ لے کر چھید کرنا شروع کرتے ہیں, پھر سفینے ڈوبتے ہیں. جب مائیں ذلیل میرے نبی سے پوچھا گیا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی, آپ نے فرمایا اللہ کو پتہ ہے کب آئے گی. تو یا رسول اللہ کوئی نشانی, تو آپ نے فرمایا جب ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا تو قیامت آ جائے گا. ہے جب مائیں ذلیل ہوں گی تو قیامت آ جائے گی, جب مائیں ذلیل ہوں گی تو قیامت آ جائے گی. میرے بھائیو اللہ اس کے رسول کو اپنی زندگی میں داخل کرو, اللہ اس کے رسول کو اپنی زندگی میں داخل کرو. جب سارا بازار دھوکہ دے رہا ہو, جب زمیندار متکبر ہو چکا ہو, جب مالدار زکات نہ دیتا ہو حرام کماتا ہو, جب سیاستدان اپنی حکومت کے خزانے کو عوام کے خزانے کو لوٹنا شروع کر چکے ہوں, میں تمہیں نبی کی حدیث سنا دیتا ہوں, آگے تمہاری مرضی, فیصلہ کرو نہ کرو, زندگی بدلو نہ بدلو. ترمذی شریف کی روایت ہے عزت خزلفی ادوالا, جب حکمران قومی خزانے کو لوٹنا شروع کر دیں گے, والامانت مغنما اور لوگ امانت کھا جائیں گے, والزکات مغرما مالدار لوگ زکات نہیں دیں گے, وتعلم لغیر الدین اور علم دین بھی دنیا کے لیے حاصل کیا جائے گا, وأطاع الرجل زوجته اور لوگ بیویوں کے فرما بردار ہوں گے, وأبقى أمه اور ماؤں کے نافرمان ہوں گے, وأدنى صديقه
دوست کو گلے سے لگائیں گے، وہ اقصا ابا ہو باپ کو دھکے دیں گے، وساد القبیل کا فاسقہم قبیلے کا سردار نافرمان ہوگا، وکان رئیس القوم ارذلہم قوم کی سرداری ذلیل لوگوں کے ہاتھ میں ہوگی، وہ اکرم الرجل مخافت شر رہے، ایک دوسرے کو سلام کریں گے اندر میں بغض چھپا کر، نفرتیں چھپا کر، ایک دوسرے سے ایک دوسرے کے شر سے بچنے کے لیے ایک دوسرے کو سلام کریں گے، وظہرت الاصوات فی المساجد مسجدیں فرقہ واریت کے گڑھ بن جائیں گی، جو ممبر محبت کے لیے تھا، جو ممبر امت بنانے کے لیے تھا وہ ممبر ممبر نہ رہا، وہ ممبر میدان جنگ بن گیا، وہ ممبر نفرت کی آگ بھڑکانے لگا، امت کو فرقہ واریت میں بانٹ دیا، اس حد تک متنفر کر دیا کہ ایک دوسرے کو سلام نہیں کرتے، ایک دوسرے سے مصافحہ نہیں کرتے، ایک دوسرے کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے، ایک دوسرے کے قریب نہیں ہوتے، یہ امت ہے کیا؟ اسی کا نام امت ہے کیا؟ ان کے لیے آسمان سے مدد کے دروازے کھلیں گے کیا؟ ان کے لیے اللہ کی مدد آئے گی؟ میرا نبی تو امت بنا کے گیا تھا اور یہ ممبر محبت کے لیے بنایا گیا تھا کہ یہاں سے امت بنا وجود میں آئے، یہاں سے امت بنانے کے بول نکلیں، یہ ممبر فرقہ واریت کے کانٹے بکھیرنے لگا، فرقہ واریت کی آگ بھڑکانے لگا، اور اس حد تک کی آگ بھڑکی ہے کہ آج ایک دوسرے کا گلا کاٹنا ایسے آرام سے ہے جیسے بکری ذبح کر دی، جیسے مرغی ذبح کر دی، کیا میرا رب سو گیا ہے؟ کیا میرا رب غافل ہے؟ کیا میرے رب کی طاقت کمزور ہے؟ نہیں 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 نہیں، ان القوۃ للہ، ان العزۃ للہ، للہ ملک السماوات والارض، اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم، لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، له ما فی السماوات وما فی الارض، من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، وسع کرسیہ السماوات والارض، ولا یؤوده حفظہما، وهو العلی العظیم، وہ نہیں سوتا، ما کان ربک نسیہ، وہ نہیں بھولتا، لا یضل ربی، وہ غلط فیصلے نہیں کرتا، ولا ینسا، وہ بھول چوک سے پاک ہے، وہ غفلت سے پاک ہے، لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ، ایک رائی کے برابر کوئی چیز میرے رب کی نظر سے پوشیدہ نہیں ہے، عانت الوجوہ للحی القیوم، سنو سنو، چہرے پست ہوں گے، سب سے پہلے کچہری لگے گی، اور سب سے پہلا کہ حقوق العباد میں، حقوق العباد میں سب سے پہلا کیس قاتل مقتول، قاتل مقتول، قاتل مقتول، سب سے پہلا کیس آئے گا حابیل قابیل، حابیل قابیل، جتنے مظلوم ہیں حابیل کے پیچھے ہوں گے، جتنے ظالم ہیں قابیل کے پیچھے ہوں گے، سب سے پہلا توپ قابیل کے گلے میں پڑے گا، اور اس کے پیچھے قیامت تک آنے والے ظالموں کی گردن میں پڑے گا، یا اللہ کی جہنم بجھا دو، یا اللہ کی جنت کو آگ لگا دو، یا اللہ کے فرشتوں سے ٹکر لے کے دکھا دو، یا ملک الموت کو کلاشنکوف مار دو، مارنے والے کو ہائے ہائے، اسرائیل تو، اسرائیل تو کیوں بھی نہیں مار سکتا، مجھے کیسے مار سکتا ہے؟ اسرائیل تو مچھر نہیں مار سکتا، مجھے کیسے مار سکتا ہے؟ مارنے والے تک تمہاری رسائی نہیں ہے، مارنے والے تک کوئی جا نہیں سکتا ہے، لیکن اگر یہی زندگی گزارنی بھی ہے تو پھر جنت کا بھی انکار کر دو، جہنم کا بھی انکار کر دو، قبر کے عذاب کا بھی انکار کر دو، اور پھر کرو جب آگے ہے ہی کچھ نہیں تو جو مرضی کرو، پر میرے رب کی قسم ایسا نہیں ہے، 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 یہ دن آنے والا ہے جنہوں نے زنا کے اڈے چلا چلا کر سارے معاشرے کو بے حیائی کا گڑھ بنا دیا، کون سی امت جنہوں نے کیا کچھ نہ کیا، کیا کچھ نہ کیا، آج میرا نبی کہہ رہا ہے یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، یہ شفیق رحیم نبی فرماتے ہیں، دو مسلمان آپس میں لڑ پڑیں پھر وہ صلح نہ کریں،
تین دن تک اگر آپس میں صلح نہیں کی ہے تو اس کے بعد یہودی مر جائیں یا عیسائی مر جائیں مجھے ان کی کوئی پرواہ نہیں ہے. تو بھائیوں میں سب سے ہاتھ جوڑ کے درخواست کرتا ہوں آپس کی لڑائیاں ختم کرو, صلح کرو, اللہ سے صلح کرو نماز کے ذریعے سے, اللہ کے حبیب سے صلح کرو اس کی غلامی کے ذریعے سے, اپنی تجارتوں کو پاک کرو کھوٹ سے, خیانت سے, اپنے معاملات کو صاف کرو, خیانت داری سے سجاؤ اس کو, اپنے گھروں کو محبت سے آباد کرو, اپنے پڑوسی کا خیال کرو. عبادات تو مختصر ہیں, اخلاق کے لمبے پانچ نمازیں پڑھو, 30 روزے رکھو, زندگی میں ایک دفعہ حج کرو اگر مالدار ہو. زکات فرض ہے تو لاکھ پہ 2500 دو, بس مطالبہ ختم ہے. لیکن اخلاق کی کوئی حد نہیں ہے, کوئی حد نہیں ہے, کوئی حد نہیں ہے. اپنے اخلاق نبوت والے بناؤ اس مبارک دن میں. اللہ کی بارگاہ میں بھی توبہ کرتا ہوں, اب بھی توبہ کرو اور اللہ سے مانگو اللہ اس خطے کی ہماری حفاظت فرمائے. جس شاخ پہ بیٹھے ہیں اسی کو کاٹ رہے ہیں, عجب بات ہے. جس چشمے کا پانی پی رہے ہیں اسی میں زہر ملا رہے ہیں, عجب بات ہے. جس دیش کی مٹی میں جنم لے رہے ہیں اسی مٹی میں خون بہا رہے ہیں, کیا عجب بات ہے. میرے بھائیو مناؤ اپنے اللہ کو توبہ کے ساتھ کہ اللہ ارادہ کرے گا تو پھر ہو سکے گا, اللہ ارادہ نہیں کرے گا تو نہیں ہو سکتا. تو یہ بہت بڑا مجمع ہے, کم از کم یہ نیت تو لے کر جاؤ کہ آج ہم توبہ کرتے ہیں. نیت کرتے ہو کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ. اب اللہ تعالیٰ ہمت دے جو اللہ کا حق ہے نماز, حج, زکات, روزہ وہ پورا کرو. جو لوگوں کا حق ہے, کسی کا مارا ہے, دبایا ہے, کسی سے زیادتی ہے ماں پر, بیوی پر, دیکھو بہت سے لوگ ماؤں کی وجہ سے بیویوں پہ بڑا ظلم کرتے ہیں, بہت سے لوگ بیویوں کی وجہ سے ماؤں پہ بڑی زیادتی کرتے ہیں. ماں کو اپنی جگہ عزت دو, بیوی کو اپنی جگہ عزت دو. ماں کی وجہ سے بیوی کو خوار نہ کرو اور بیوی کی وجہ سے ماں کو خوار نہ کرو. جس کی بیٹی لے کر آؤ اس کو عزت دو, گھر کی نوکر بنا کے نہ رکھو, اسے عزت دو. میں عورتوں پہ حیران ہوں, جب وہ ماں ہوتی ہیں تو ان کے روئیں روئیں سے محبت پھوٹتی ہے, جب وہ ساس بن جاتی ہیں تو ان کے روئیں روئیں سے ظلم نکلتا ہے, ظلم. جب باپ باپ ہوتا ہے تو اس کے روئیں روئیں سے شفقت نکلتی ہے, جب وہ سسر بن جاتا ہے تو اس کے روئیں روئیں سے ظلم اور بربریت نکلتی ہے. میں یہ رونا کہاں کہاں روؤں اور کس کس کو بتاؤں. صرف نماز روزے کا نام تو اسلام نہیں ہے, صرف داڑھی پگڑی کا نام تو اسلام نہیں ہے, ایک خوبصورت زندگی کا نام اسلام ہے. دیکھو اپنے حبیب کی زندگی, دیکھو اپنے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری زندگی, کیا اپنے گھر میں کیسے گزارا, بچوں کے ساتھ کیا کیا, بڑوں کے ساتھ کیا کیا, وہ دیکھو. پڑھو پڑھو ابھی ایک میں مری میں رمضان گزار کے آ رہا ہوں, میں پورا مہینہ اخلاقیات سے بات کی. ایک وہاں نوجوان آ کر بیٹھتا تھا, بڑی خوبصورت داڑھی, بہت کھلیا شریعت والا. آٹھویں دن اس کی بیوی ہمارے گھر والوں کے پاس آ گئی کہ آپ کا شکریہ ادا کرنے آئی ہیں اور مولانا کا شکریہ ادا کرنے آئی ہیں کہ جب سے میرے خامن نے ان کی باتیں سنی مجھے مارنا چھوڑ دیا ہے, ورنہ ہر دوسرے دن مجھے مارتا تھا, ہر دوسرے دن مجھے مارتا تھا. یہ ظلم و ستم ہر گھر کی کہانی ہے, یہ دردناک کہانی ہر گھر میں میں دیکھ رہا ہوں. ہر گھر سے مجھے یہ صدایں آ رہی ہیں کہ مرد اپنی وحشت میں مرتا ہے. یہ نہیں دیکھتا میں کسی کی بیٹی کو لے کر آیا ہوں, یہ نہیں دیکھتا میں کسی کی جگر کو کاٹ کے اپنے گھر میں لایا ہوں. یہ معاشرت ختم ہو چکی ہے. اپنی ماں کو عزت دو, بیوی کو ذلیل نہ کرو. اپنی بیوی کو عزت دو, اس کی وجہ سے ماں کو ذلیل نہ کرو. اپنی بہنوں کو عزت دو, اس کی وجہ سے اپنی بیوی کو ذلیل نہ کرو. اپنی بیوی کو عزت دو, اس کی وجہ سے بہنوں کو ذلیل نہ کرو. کتنی بہنوں نے بھائیوں کے گھر اجاڑ دیے, کتنی ماؤں نے اپنے ہاتھوں سے اپنے بیٹوں کے گھر اجاڑ دیے, کتنے باپ ہیں جنہوں نے اپنے ہاتھوں سے اپنے بیٹوں کے گھر اجاڑ دیے. یہ ہر گھر کی کہانی ہے. ہمارا سسرال بڑا ظالم ہے, میں دکھ درد سے کہہ رہا ہوں,
اس میں نمازی بے نمازی برابر میں نے دیکھے ہیں، دنیا دار دین دار برابر برابر، سب میں ظلم عجیب دیکھا ہے، عجب ظلم دیکھا ہے۔ رحم کرو، اپنے حبیب کی معاشرت سیکھو، اپنے نبی والی زندگی سیکھو، اپنے نبی والا طریقہ سیکھو کہ آپ نے کیا خوبصورت زندگی گزار کے دکھائی۔ اپنی اولاد کے ساتھ بھی شفقت کا معاملہ کرو، ان کی تربیت کرو شفقت کے ساتھ، ڈنڈے کے ساتھ میں سختی۔ یہ سکول ماسٹروں سے کہتا ہوں، ظلم مت کرو، ڈنڈے مار مار تم بچوں کی کھالیں اتار دیتے ہو۔ انسانیت سیکھو، انسانیت سیکھو۔ ڈنڈا جانور کے لیے ہے، ڈنڈا انسان کے لیے نہیں ہے، ڈنڈا جانور کے لیے ہے جس میں عقل کوئی نہیں ہے۔ محبت سے لو، پیار سے لو، اپنی اولاد کو بھی تربیت کرو، آزاد نہ چھوڑو، تربیت کرو دماغ کھپا کر، دل کے درد کے ساتھ، جگر کی سوزش کے ساتھ، ڈنڈے اور حکم کے ساتھ نہیں۔ ماں کا درجہ کیوں بلند ہے؟ جو اس کے ذمے اولاد کی تربیت ہے، کہ اولاد کو اس قابل بنا کہ وہ ایک اچھا مسلمان بنے، ایک اچھی مسلمان بنے۔ ایک شخص نے اپنی ماں کو کندھے پر اٹھایا اور خراسان سے بیت اللہ پہنچایا، کندھے پر سارا حج کرایا، طواف ودا کروا کے عبید اللہ بن عمر سے پوچھا، عبداللہ بن عمر سے، حضرت میں نے ماں کے ماں کا میں نے عبید اللہ بن عمر سے پوچھا، میں نے ماں کا حق ادا کر دیا؟ خراسان سے کندھے پہ بٹھا کے مکے لا کر حج کرایا، میں نے ماں کا حق ادا کر دیا؟ ہاں ہاں، انہوں نے کہا ابھی ایک گھونٹ دودھ کا بھی حق ادا نہیں ہوا، ایک گھونٹ دودھ جو تم نے ماں کی شادی کا دیا تھا ابھی اس کا بھی حق ادا نہیں ہوا ہے۔ تو ماں کا درجہ کیوں ہے؟ تربیت اس کے ذمہ ہے، ماں تربیت ہی نہ کرے۔ ماں باپ اولاد کو وقت دو، پیار، اپنے نبی کا طریقہ دے۔ فاطمہ گھر میں آتی تو اللہ کے نبی کھڑے ہو جاتے، بولا باپ اولاد کے لیے کھڑا ہوتا ہے؟ میرے نبی فاطمہ کے لیے کھڑے ہو جاتے، آگے بڑھتے، استقبال کرتے، پھر ماتھے پر بوسہ دیتے، پھر چارپائی پر اپنے ساتھ بٹھاتے۔ یہ ہمیں طریقہ بتایا۔ گھر میں جاتے، حضرت فاطمہ کے گھر جاتے، کہتا این اللکا، این اللکا، وہ شرارتی بچے کدھر ہیں؟ وہ شرارتی بچے کدھر ہیں؟ کون ختم ہوتے ہیں؟ وہ شرارتی بچے کدھر ہیں؟ حضرت فاطمہ کہتی بھیجتی ہوں یا رسول اللہ، ابھی بھیجتی ہوں، ان کو جلدی سے کپڑے ٹھیک ٹھاک کرا کر بھیجتی ہوں۔ وہ بھاگے بھاگے آتے ہیں، تو آپ اور ہاتھ بھی کہتے میری کمر پہ چڑھ جاؤ، میری کمر پہ چڑھ جاؤ، دونوں کو کمر پہ چڑھا لیتے اور پورے کمرے میں چکر لگاتے۔ وہ دو جہان کا سردار، کعبہ حسین والا، مقام محمود والا، ختم الانبیاء کے تاج والا، نبوت نہیں خاتم الانبیاء کا سہرا باندھنے والا، شفاعت کبریٰ کا مالک، جنت کی چابی جس کے ہاتھ میں، اللہ کا جھنڈا جس کے سر پہ لہرائے، جس کی شفاعت کے بغیر حساب نہ ہو، جس کی شفاعت کے بغیر پل پار نہ ہو، جس کی شفاعت کے بغیر جنت کا در نہ کھلے، جس کے قدم رکھے بغیر کوئی نبی جنت میں جا نہ سکے۔ یہ وہ ہستی ہے کہ جس کی وجہ سے زمین آسمان کا نظام قائم ہوا، یہ وہ ہستی ہے۔ آدم اور حوا کا نکاح ہوا، آدم علیہ السلام قریب ہوئے، فرشتوں نے کہا مہر ادا کرو، فرشتوں نے کہا مہر ادا کرو، کہنے لگے کیا مہر؟ کہا آخری نبی پہ ایک درود پڑھو، تیری اولاد میں سے ہے اس پہ درود پڑھو، یہ مہر ہے، ہاں تمہیں گھر کی زندگی سمجھا رہا ہے۔ اتنی بڑی ہستی ہو کر کیا کر رہے ہیں؟ بچوں کو کندھے پہ بٹھا، کمر پہ بٹھا کر کمرے میں چکر لگا رہے ہیں، پھر یوں سر اوپر کر کے، ہاں بھائی تمہارا اونٹ کیسا ہے، تمہارا اونٹ کیسا ہے، تمہاری سواری کیسی ہے؟ یہ گھر کی زندگی سمجھائی ہے۔ گھروں میں جلاد بن کے نہ رہو، محبت دو، بے جا محبت نہیں، تربیت والی محبت دو کہ وہ اچھے مسلمان بنے۔ بیٹی نے کسی کے گھر جانا ہے، جہاں جائے ان کے لیے راحت بنے، جاتے ہی ڈنڈا چھوٹا نہ کھڑک جائے۔ تمہارے بیٹے نے کسی کی بیٹی کے ساتھ وقت گزارنا ہے، اسے ایسا انسان بناؤ کہ آتے ہی کسی کی بیٹی کا دل ٹکڑے ٹکڑے نہ کر دے اور اس کو ساری زندگی رونے والا نہ بنا دے۔
کل ہی ایک بچی جو آدمی مشہور ہو جاتا ہے دین کے لحاظ سے، پھر لوگ اپنے مسئلے، میں تو فون بند رکھتا ہوں یا سنتا نہیں ہوں کہ مسائل سن سن میرا اپنا کلیجہ پانی ہو گیا ہے، میرا اپنا دل جل جل کے سوختہ ہو گیا ہے کہ بچیوں کی آہیں اور آنسو وہ مجھے بے قرار کر دیتے ہیں، میری نیند اڑا دیتے ہیں، میں کیا کروں، انسان ہوں۔ کل ایک بچی کی درد بھری داستان سنی، اس کی آنسوؤں نے مجھے تڑپا کے رکھ دیا، ہم ان کی زیادتیاں بتا رہی تھی، میں کہو بیٹی میں تیرے لیے کیا، میں کیا، میرا سارا دیس جانوروں سے بھر چکا ہے، انسانی شکل میں درندے پھر رہے ہیں، دو ٹانگوں کے درندے پھر رہے ہیں، صرف ان میں اور شیر میں اتنا فرق ہے، ان میں اور بھیڑیے میں اتنا فرق ہے کہ وہ چار ٹانگوں پہ ہیں، یہ دو ٹانگوں پہ ہیں، وہ بولتے نہیں ہیں یہ بولتے ہیں، وہ غراتے ہیں یہ بولتے ہیں، میرا دیس بھر چکا ہے، میں کیا کروں، میں تو اپنے اللہ سے ہی فریاد کرتا ہوں اور تمہارے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں، دین اللہ رسول کو اپنی زندگی میں لاؤ لاؤ لاؤ، معاشرت بھی سیکھو، تجارت بھی سیکھو، دین بھی سیکھو، تبلیغ ایک خوبصورت محنت ہے اس سب کچھ کو سیکھنے کی، تبلیغ میں جانے کی نیت کرو، اللہ کے راستے میں چار مہینے چلنے کی نیت کرو تو اللہ تعالیٰ تمہارے، تمہاری، میری بھی، تمہاری بھی زندگی میں تبدیلی لائے گا، ہم سب توبہ کریں گے تو شاید میرے رب کی رحمت کا کوئی در کھلے اور یہ 18 کروڑ انسان کی قسمت کا کوئی فیصلہ اچھا ہو جائے اور کچھ بہار دیکھنے کو ہمیں بھی مل جائے، خزاں دیکھ دیکھ اچھیاں پتھرا کے رہ گئیں، جسم ہی سن ہو کے رہ گیا، پرانی داستانیں پڑھ پڑھ آنسوؤں کے سوا کچھ ہاتھ میں آتا نہیں کہ کیا دور تھا کیا زمانہ تھا، چمن میں تخت پر جسم شہ گل کا تجمل تھا، ہزاروں بلبلیں تھی باغ میں ایک شور تھا گل تھا، کھلی جب آنکھ نرگس کی نہ تھا جزغار کچھ باقی، بتاتا باغباں رو رو یہاں اونچا یہاں گل تھا، اب تو داستانیں ہی رہ گئی ہیں اور کچھ نہیں رہا، یہ زندگی سیکھو، پچھلی پر توبہ کرو، اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق بخشے، صفوں بنا۔